بسم الله الرحمن الرحيم نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد ناحق کسی کی زمین یا مال پر قبضہ کرنے کا انجام ایک تاریخی واقعہ پیش خدمت ہے۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 188 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اور ایک دوسرے کا مال ناحق و باطل طریقے سے نہ کھایا کرو اور نہ ہی حاکموں کو رشوت پہنچا کر کسی کا کچھ مال ظلم و ستم سے اپنا کر لیا کرو، حالانکہ تم جانتے ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اور تم آپس میں اپنے مالوں کو باطل طریقوں سے نہ کھاؤ۔ آج کے دور میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقوں پر کھانا ایک عام سی بات ہو گئی ہے۔ پڑوسی کی زمین ہو کہ حکومت کی زمین، استعمال کرنے کو تو گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا ہے۔ دکان اور مکان کے ریم، سیڑھیاں، بالکنیاں، چھجے اپنی زمین سے باہر نکالے جاتے ہیں اور اس کو گناہ نہیں سمجھا جاتا، حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کسی نے بھی ایک بالش زمین ظلم و زیادتی سے حاصل کی اسے ساتوں زمین کا توق پہنایا جائے گا، اور ایک حدیث میں فرمایا یقیناً تمہاری جان، مال، عزت ایک دوسرے کے لیے حرام ہیں۔ عیون الحکایات میں ایک واقعہ لکھا ہے جسے ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ، جو 597 میں جن کا انتقال ہوا، انہوں نے لکھا ہے۔ کسی ملک میں ایک ظالم و مغرور بادشاہ رہا کرتا تھا۔ اس نے ایک عظیم الشان محل بنوایا اور اس کی تعمیر پر کافی مال خرچ کیا۔ جب تعمیر مکمل ہو چکی تو اس نے ارادہ کیا کہ میں سارے محل کا دورہ کروں اور دیکھوں کہ یہ میری خواہش کے مطابق بنا ہے یا نہیں۔ چنانچہ بادشاہ نے اپنے چند سپاہیوں کو ساتھ لیا اور محل کو دیکھنے چل پڑا۔ اندر سے دیکھنے کے بعد اس نے محل کے بیرونی حصوں کو دیکھنا شروع کیا اور محل کے ارد گرد چکر لگانے لگا۔ ایک جگہ پہنچ کر وہ رک گیا اور ایک جھونپڑی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا، یہ ہمارے محل کے ساتھ جھونپڑی کس نے بنائی؟ سپاہیوں نے جواب دیا، چند روز سے یہاں ایک مسلمان بوڑھی عورت آئی ہے، اس نے یہ جھونپڑی بنائی ہے اور وہ اس میں اللہ عزوجل کی عبادت کرتی ہے۔ جب بادشاہ نے سنا تو بڑے مغرورانہ انداز میں بولا، اس غریب بڑھیا کو یہ جرت کیسے ہوئی کہ ہمارے محل کے قریب جھونپڑی بنائے؟ اس جھونپڑی کو فوراً گرا دو۔ حکم پاتے ہی سپاہی جھونپڑی کی طرف بڑھے، بڑھیا اس وقت وہاں موجود نہ تھی۔ سپاہیوں نے آن کی آن میں اس غریب بڑھیا کی جھونپڑی کو ملیا میٹ کر دیا۔ بادشاہ جھونپڑی گروانے کے بعد اپنے دوستوں کے ہمراہ اپنے نئے محل میں چلا گیا۔ جب بڑھیا واپس آئی تو اپنی ٹوٹی ہوئی جھونپڑی کو دیکھ کر بڑی غمگین ہوئی اور لوگوں سے پوچھا، میری جھونپڑی کس نے گرائی؟ لوگوں نے بتایا، ابھی کچھ دیر قبل بادشاہ آیا تھا، اسی نے تمہاری جھونپڑی کو گروائی ہے۔ یہ سن کر بڑھیا بہت غمگین ہوئی اور آسمان کی طرف نظر اٹھا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یوں عرض گزاری ہوئی، اے میرے پاک پروردگار، جس وقت میری جھونپڑی توڑی جا رہی تھی میں موجود نہ تھی، لیکن میرے رحیم و کریم پروردگار، تو ہر چیز دیکھتا ہے، تیری قدرت تو ہر شے کو محیط ہے۔ میرے مولا، تیرے ہوتے ہوئے تیری ایک عاجز بندی کی جھونپڑی توڑ دی گئی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس بڑھیا کی آہ و زاری اور دعا مقبول ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس پورے محل کو بادشاہ اور اس کے سپاہیوں سمیت تباہ و برباد کر دے۔ حکم پاتے ہی حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام زمین پر تشریف لایا اور سارے محل کو اس ظالم بادشاہ اور اس کے سپاہیوں سمیت زمین بوس کر دیا۔ یہ حقیقت ہے کہ ظالم کو اس کے ظلم کا بدلہ ضرور دیا جاتا ہے۔ مظلوم کی دعا بارگاہ خداوندی میں ضرور قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ظالموں کے ظلم سے محفوظ رکھے اور ہماری وجہ سے کسی مسلمان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اے اللہ، ہمیں ہر وقت اپنے حفظ و امان میں رکھ اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرما۔
आमीन या रब्बल आलमीन।